الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وقال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم نحن ولا ذلك من الشاهدين والشاكرين الحمد لله رب العالمين نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طٰہٰ اے ختم رسول سید کل سرور ذیشان سلطانوں کے سلطان تم قبلہ اے دل کا بے جاں مرکز عرفان اور حاصل ایمان یہاں تک جذب کر لوں کاش تیرے حسن کامل کو یہاں تک جذب کر لوں کاش تیرے حسن کامل کو تجھی کو سب پکار اٹھے گزر جاؤں جدھر ہو کر برادران عزیز حضرت علامہ مولانا قمر احمد اشرفی صاحب قبلہ مدرسۃ العلی حضرت مولانا احمد با وزیر صاحب فخر بارکس حضرت مولانا امان اللہ نورانی صاحب قبلہ حضرت مولانا خان قادری صاحب ارشد حبیبی صاحب دیگر معززین الحمدللہ ہمارے علماء اہل سنت کے بیانات آپ نے سماعت فرمایا ہے اللہ کا بڑا احسان ہے کہ بہت سی باتیں صاف ہوئی برادران عزیز ابھی فخر بارکس مولانا احمد با وزیر صاحب کامل جامعہ جامع نظامیہ آپ کے درمیان اولیاء اللہ کے خدمات اور ان کی شخصیت پر روشنی ڈالے ہیں اسی بات کو کیونکہ آج کا عنوان بھی یہی دیا گیا ہے کہ اولیاء اللہ کے خدمات اور ان کے احسانات دین اسلام پر کیا ہے مسلمانوں پر کیا ہے برادران عزیز اولیاء اللہ اللہ والے اللہ کے دوست جن کا یقینی بات ہے کہ میرے پیشوا مقرر کے بیان سے آپ حضرات کو یہ باتیں بڑی صاف ہو گئی ہوگی بڑی بات صاف ہوئی ہوگی کہ اولیاء اللہ کیا کرتے ہیں یہ اللہ کے دوست بنتے کیسے ہیں یہ اللہ کے دوست بنتے کیسے ہیں ان کے اندر کیا اوصاف ہوتے ہیں کہ جس کی بنیاد پر وہ اللہ کے دوست بن جاتے ہیں یہاں تک جذب کر لوں کاش تیرے حسن کامل کو تجھی کو سب پکار اٹھے گزر جاؤ جدھر ہو کر سو سو تماشے کر کے دیکھا یہ بھی تماشا کر کے دیکھ سب کو اپنا کرنے والے اس کو اپنا کر کے دیکھ یار کی مرضی کے آگے یار کا دم بھر کے دیکھ تو یہ جو یار کی مرضی کے آگے اپنی سارے اختیارات کو اس کے حوالے کر دیتے ہیں اور پھر اس کی مرضی کے مطابق زندگی گزارتے ہیں جو اختیارات اسے دیے گئے تھے وہ سارے اختیارات کو لوٹا دیا جاتا ہے اور ان کی ان مشائخ کی اہمیت اللہ والوں کی اہمیت اہل طریق کی خصوصیت کیا ہے ان کی شناخت کیا ہے یہ خوب سمجھنا ہے کہ علماء حق کا بڑا احسان ہے ملت اسلامیہ پر کہ ہمارے علماء اکرام میرے آقا سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی
एक एक सुन्नत तैयबा को जिंदा भी करते हैं और उसकी फहम भी देते हैं और लोगों को उस तरफ रागिब भी करते हैं कि लोगों आओ, ये सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लाया हुआ दीन है और ये साहिब दीन के आदात व अतवार है, तुम अपनी जिंदगियों में शामिल कर लो, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करने लगेगा, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करने लगेगा। तो बिरादरान अजीज, ये वो जात है सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जिनके जाहिर को, जिनके इरशादात को, जिनकी सारी अदाओं को हमारे उलमाए हक ने इसको लिया है और मिल्लत इस्लामिया तक पहुंचाया है और ता ख़यामत तक ये सिलसिला चलता रहेगा, ये काम पैगाम पहुंचाता चलता रहेगा, पैगाम पहुंचाया जाता रहेगा। तो बिरादरान अजीज, वैसे ही इसकी हिफाजत करना बहुत अहम मनसब है, उलमाए इकराम का मनसब बहुत अहम मनसब है, जो मेरे आका सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा की हिफाजत करते हैं, बयान करते हैं, हुजूर की सुन्नतों को बयान करते हैं, हुजूर के इरशादात अहादीस मुबारका को बयान करते हैं और लोगों को सिरात मुस्तकीम से हटने नहीं देते लोगों को सिरात मुस्तकीम से हटने नहीं देते हैं। बार बार कभी आदमी टेढ़े हो जाता है, कभी मेढ़े हो जाता है, तो फिर उसको संभाल संभाल कर लाते हैं कि दोस्तों इधर ना जाओ, ये सिरात मुस्तकीम से हटकर तुम किधर को जा रहे हैं, ये सिरात मुस्तकीम से निकलकर तुम एक नई राह किधर जा रहे हैं, फिर इधर आ जाओ। तो वो ये बहुत बड़ा काम है कि मिल्लत इस्लामिया को सब को संभाल कर ले जाया जा रहा है। वैसे ही इनकी अपनी आइडेंटिटी, अपनी शनाख्त क्या है कि ये मशाइख, ये अल्लाह वाले, ये खानखा वाले, इनका अमल और तरीक़ा क्या होता है कि इनका बिलखसूस इनका तरीक़ा यही होता है कि ये लोगों की दिल की सफाई का काम करते हैं, ये लोगों के दिल की सफाई का काम करते हैं। अगरचे कि ये मसनद इरशाद पर फाइज ज़रूर है, लेकिन उसके बावजूद भी ये बहुत कम ही बोलते हैं, ये बहुत कम ही बोलते हैं, बल्कि अपने अमल से दावत देते हैं, अपने अमल से दावत देते हैं, जबान से दावत कम देते हैं, अमल से दावत ज्यादा दी जाती है कि भाइयों, कि वो उनके अमल को देखकर हम जैसे गुनहगार भी उनके पीछे पीछे चलने की कोशिश करते हैं। और इनके पास बड़ी वसात होती है, ये रोशन ख्याल होने के साथ साथ रोशन दिल भी होते हैं। इनका हाल ये होता है कि इनके पास हमाम अक्साम के लोग आते हैं, हर मिजाज के लोग आते हैं, हर फितरत का हामिल होता है, उसमें नेकोकार भी होते हैं, गुनहगार भी होते हैं, ये सब को एक साथ ले चलते हैं। सत्तारियत की सिफत, जो अल्लाह की जात है सत्तार, उसको बहुत ज्यादा, बल्कि यूं अगर कहें तो गलत ना होगा कि ये सत्तार के मजहर होते हैं, ये सत्तार के मजहर होते हैं, इसीलिए लोगों की ऐब पर पर्दे डाले रखते हैं, आदमी का दिल शिकनी नहीं किए जाती, यहाँ बड़ी मोहब्बतों के साथ बात करते हैं, जानते हैं कि ये आदमी फासिक है, फाजिर है, गुनहगार है, फिर भी इसके साथ बड़ी मोहब्बतों के साथ बात करते हैं। क्योंकि अगर आप किसी को सख्ती का जुमला बोलेंगे, सख्त जुमले कहेंगे, बुरा भला कहेंगे, डांटेंगे, तंबी करेंगे, गाली बगेंगे, सख्ती के साथ उनको उनकी पनिशमेंट देंगे, उनको सजा देंगे, तो फिर आप दावत किसको देंगे भाई, आप बुलाएंगे किसको, इसलाह किसके करेंगे। इसलिए इनका अपना तरीका यह होता है कि ये किसी पर सख्ती नहीं करते, ये आदमी को कुछ बोलते बताते नहीं है, क्योंकि पीरों के पीर, पिराने पीर औसल आजम का इरशाद है कि शेख को चाहिए कि अपने मुरीदेन के साथ जैसे मुर्गी अपने चूजों की हिफाजत करती है, वैसे शेख अपने मुरीदेन की हिफाजत करते रहता है, हर किस्म की आने वाली आफत से उसकी हिफाजत करते रहते हैं और उस वक्त तक उसको कुछ नहीं कहते जब तक कि वो खुद अपने आप को पेश नहीं कर देता, जब तक कि वो खुद अपने आप को कहता है कि हजरत अब मेरी तरबियत के लिए मुझ पर तवज्जो फरमाएं ताकि मेरी तरबियत भी हो। तो फिर उसके बाद में उसकी तरबियत का जब आगाज हो जाता है तो बाकायदा उसको दर्जा बदर्जा ले जाया जाता है। फिर वो एक अलग बहस है, अलग उनवान हो जाएगा। तो औलिया अल्लाह का मामला क्या है कि आज इस्लाम
پر ان کا اسلام اور ان کا تعلق کیا ہے، اسلام میں ان کے خدمات کیا ہے، مسلمانوں پر ان کے احسانات کیا ہے، تو ان احسانات کو آپ کو یوں سمجھنا چاہیے کہ وہ اللہ والوں کا حال یہ ہوتا ہے کہ اگر سب سے بڑا مسئلہ، میں نے ابتدا میں ایک جملہ کہا تھا، یہ دل کی صفائی کا کام کرتے ہیں، یہ دل کی صفائی کا کام کرتے ہیں، یہ اپنے عمل سے، اپنے کردار سے، اپنے اخلاق سے، اپنے اطوار سے یہ لوگوں کو دعوت دیتے ہیں، تو لوگ ان کی صحبتوں میں رہ کر مزاجوں میں ایک انقلاب پیدا ہو جاتا ہے، صحبتوں میں بیٹھنے والا تبدیل ہو جاتا ہے، اور تبدیل ہونے والے کو بھی پتا نہیں چلتا کہ وہ کہاں سے کہاں پہنچ گیا ہے، لیکن اس کے اندر تبدیلی آتے جاتی ہے آتے جاتی ہے۔ اگر اس کو کئی سال بعد کوئی اس کا دوست ملاقات کر لے تو پتا چلتا ہے کہ بھائی تو کیا تھا اور کیا بن گیا، وہ سوال کرتا ہے تعجب کے ساتھ، پر میں تو وہی ہوں، بولے نہیں وہ تو نہیں ہو سکتا، وہ اور شے تھی تو اور شے ہے۔ تو معاملہ یہ ہے برادران عزیز کہ ان کے کیفیات یہ ہوا کرتے ہیں، اور اسلام کو سمجھنے کے لیے، اسلام کے او کو اگر واقعتاً پھیل سکتا ہے تو یہ بنیادی بات ہے کہ میں اکثر و بیشتر ہمارے مولانا خان خاطر صاحب، مولانا احمد وزیر صاحب سے میں یہ بات کہتا ہوں کہ ہمارے دو رخ ہونے چاہیے، ایک وہ رخ ہے جو بحیثیت مبلغ آپ ان لوگوں کے درمیان جاتے ہیں، بحیثیت مبلغ آپ لوگوں کے درمیان جاتے ہیں تو وہاں شیریں کلامی ہو، مزاج میں عجز و انکساری ہو، تواضع ہو، یہ آپ کا طریقہ ہو، لیکن وہ لوگ جو حد سے نکل جاتے ہیں، جو لوگ حد سے بڑھ جاتے ہیں، جو زبان درازیاں کرتے ہیں آقا نامدار نبی رحمت کی بارگاہ میں، تو جب آپ کا حال یہ ہوتا ہے کہ پھر آپ کے قہر سے انہیں کوئی نہیں بچا سکتا، تو یہ بنیادی طور پر دو مزاج آپ کے ہوتے ہیں، لیکن وہ لوگ جو ابھی ادھر کو ابھی ادھر کو ہے ان کے ساتھ بھی نرمی اور محبت سے بار بار سمجھایا جاتا ہے، لیکن ان کے گستاخیاں حد کو پہنچ جائے، ثبوت کو پہنچ جائے، تو پھر ان کے ساتھ کوئی نرمی نہیں برتی جاتی، بلکہ جو ان کو کیفر کردار تک ان کو پہنچایا جاتا ہے۔ برادران عزیز یہی معاملہ ہے کہ اگر آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ میرے عزیزم، میرے دوست نے فرمایا ہے، مولانا حضرت خمر احمد اشرفی صاحب قبلہ نے، کہ آج روئے زمین پر وہ ایک نکل گیا ہے نام نہاد خلیفہ بن کر، شیخ ابو بکر بغدادی، دراصل اس کا نام بھی رکھا گیا ہے، باقاعدہ اس کی نام رکھائی ہوئی ہے کہ نہ اس کا نام شیخ ابو بکر ہے نہ بغدادی ہے، دراصل یہ اہل سنت کو دھوکہ دینے کے لیے اس کا نام ابو بکر رکھا گیا، یعنی ہمارے آقا سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے نام پر اس کا نام رکھا جاتا ہے، اور پھر ساتھ میں بغدادی کے لفظ سے ہی بڑے پیر کے شہر کا تصور آ جاتا ہے، ان کی نسبتوں سے جڑنے کا تصور آ جاتا ہے، تو یہ دو نام اس کو رکھ دیا گیا ہے، ترتیب دی گئی ہے، کیونکہ وہ پیش کیا جا رہا ہے کہ یہ اہل سنت سے ہے، یہ اہل طریق سے ہے، نعوذ باللہ معاذ اللہ، دور دور تک نہ اس کا اہل سنت سے کوئی تعلق ہے، اہل طریق سے تو دور کی بات ہے، دراصل وہ ایک بے دین بد مذہب آدمی ہے۔ اب یہاں پر جب سعودی حکومت کے گلے پر وہ پیر رکھ دیا ہے، اس کا گلا دب رہا ہے، تو اپنی نفسانی خواہشات کے لیے، اپنی عیش و عشرت کو بچانے کے لیے، اپنے نفس کو بچانے کے لیے اب یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ غدار ہے، وہ ملک شام کے فوجیوں کی ہم مدد کریں گے، دنیا بھر میں اپنے آقا امریکہ کو آواز دے رہے ہیں کہ آپ آگے آئیے، ہم سب آپ کے ساتھ ہیں۔ یہ سارے معاملات کیوں ہو رہے ہیں؟ کہ عقیدے کے تحفظ کے لیے نہیں، ان کی بے دینی کے لیے نہیں، وہ ایسا بے وقوف بے دین آدمی ہے جو لوگوں کو اتنی طریقے سے گمراہ کیا ہے کہ جہاد کا تصور بھی ہے، اور لا الہ الا اللہ کے متوالوں کے ساتھ جہاد، محمد الرسول اللہ کی شہادت دینے والوں کے ساتھ جہاد، یہ خیر انشاءاللہ تعالی ہمارے امان پاشا نے کہا ہے کہ اس کا ایک مستقل عنوان رکھا جائے گا، اس میں حضرت مولانا خمر احمد اشرفی صاحب بھی ہوں گے، اور یہ قادم بھی آپ حضرات کے درمیان ہوگا، اور یہ الحمدللہ بہت تفصیل طلب بات ہوگی کہ ان کے ایک ایک گوشے کو کھول کھول کر آپ حضرات کے سامنے رکھا جائے گا کہ ان کی حقیقت کیا ہے، جو آج یہ عراق کی سرزمین پر ہو یا ملک شام کی سرزمین پر ہو، یہ حرکتیں کر رہے ہیں، یہ شروع کس نام سے اٹھے، وہ ایک لشکری بن کر اٹھتے ہیں، اس کے بعد میں بہت بڑا ایک وسیع زمین پر قبضہ کر لیتے ہیں ہتھیار کی دم پر، پھر اس کے بعد میں وہ ایک نظریہ بن گیا، جب وہ نظریہ بن جاتا ہے تو اب یہ عرب کے دل دھڑکنے لگے ہیں، یہ سعودی
यहूदियों के दिल धड़कने लगे हैं कि अब ये क्या करेंगे, क्या होगा, हमारी जाने भी जाएंगे, और उसमें बेशतर लोग इनकी धोखे का शिकार हुए हैं, इनकी साजिशों का शिकार हुए हैं। ये खुद भेजे हुए अमेरिका के लोग हैं, ये आए हैं अमेरिका के इशारे पर, लेकिन जो अपने गांव गांव देहात देहात खरिये खरिये से पहले मुख्तलिफ कबाइल के लोगों को इन्होंने इकट्ठा किया है, उनको तो ये नहीं कहा जा सकता है कि लोगों आज हमने अमेरिका के इशारे पे तुमको इकट्ठा किया है, चलो तो जाएंगे आज मुसलमानों के गले काटेंगे। मारने वाला भी ला अल्लाह अकबर बोल के तलवार चला रहा है, गोली चला रहा है, खंजर चला रहा है, मरने वाला भी ला इलाहा इल्लल्लाह बोलकर दम तोड़ रहा है। ये क्या सितम बाला है, सितम है बिरादरान अजीज। तो ये बोल नहीं सकते थे, इसीलिए इन्होंने तौहीद की आड़ में लोगों को इकट्ठा किया है, तौहीद के नाम पर लोगों को इकट्ठा किया है, मिनहाजुन नबुवा के नाम पर लोगों को बुलाया है, और लोग वो सीधे साधे देहाती आ गए हैं। कुछ लोग थे जो नूरुल मालिकी के तशद्दुद का शिकार थे, कुछ लोग थे जो अमेरिका के जुल्म का शिकार थे, वो सारे इराकी निकल आए, बोले कि लब्बे चलो इसके साथ हम हो जाएंगे, अपना इंतकाम लेंगे। लेकिन अफसोस की बात यह है कि आज तक आपने देखा है, खैर मैं इस वक्त अरब ममालिक पर तबसरा करना मेरा अनुमान नहीं है, लेकिन आपने देखा है कि मुझे अफसोस होता था कि वो जमीन जितनी मुकद्दस जमीन है फलस्तीन की जमीन, जिनके लिए हमारे आंख आज भी नम है, हमारी आंख आज भी नम है, हम जिनके लिए बेखरार है, उन मासूम शहरियों का क्या खसूर था, उन बच्चों का क्या खसूर था जो फलस्तीन की सरजमीन पर गजा की सरजमीन पर पल रहे थे, लेकिन वहां हमास के फौजियों ने हमला किया, लड़े, और फिर वाकईतन उन्होंने इंसानी ढाल बनाया है, बच्चों को औरतों को ढाल बनाया, इसका एतराफ करना पड़ेगा कि उन्होंने वाकईतन ऐसा किया भी है। यहूदी ने तो गैर जुल्म किया ही है, इंसानों की गुंजान आबादियों पर बमबारी की है, उसमें कोई कलाम नहीं है, लेकिन हमास वालों ने भी ऐसा कुछ किया है। लेकिन ये सारे मामला वो उन वहां के बसने वाले शहरियों का क्या कसूर था, तो लेकिन उन लोगों ने भी जमीन के नाम पर लड़ा है। मुझे खूब याद है कि वो सद्दाम हुसैन साहब जो एक अजीम फौजी समझे जाते थे, सरबराह थे, बहादुर थे, शजीद थे, जब उन्होंने उनके आखिरी लम्हों में जब अमेरिका बमबारी करने वाला था उनके खिताबात सुनते तो वो लोग इराक इराक कहते, अरबियत की नाम करते, यानी अपनी असबियत अपने कबाइल अपने नस्ल की हिफाजत का दुहाई दे रहे हैं, अपने इलाके की अपनी जमीन की दुहाई दे रहे हैं, अपनी कबाइल की जो अरबियत जो उनका एक खानदान कबीला है उसकी दुहाई देते हैं। किसी के जबान पर इस्लाम का लफ्ज नहीं आया, इस्लाम का लफ्ज नहीं आया। आज ये सारे अरब पिट रहे हैं इसलिए कि ये लोग अपने लिए लड़ते हैं, अपने कबीले के लिए लड़ते हैं, अपनी जमीन के लिए लड़ते हैं, अपनी जबान के लिए लड़ते हैं दोस्तों, इसलिए पिट रहे थे। लेकिन आज ये बहुत खतरनाक लोग आपके सामने आए हैं, ये दाएश, ये दाएश का मामला जो बाद में आईएसआईएस का नाम से सामने आए हैं, एक मुमलिकत बनाए हैं, इस्लामी मुमलिकत, और फिर खुद साख्ता खलीफा भी बन गया है। ये लोग इब्तिदा में उठे, लेकिन आज ये एक नजरिया बन गया है, ये एक अकीदा बन गया है, ये लोग अल्लाह का नाम लेकर आ रहे हैं, तभी तो ये लोग अल्लाह का नाम लेकर आए हैं। सारे कलमा पढ़ने वाले करिए करिए से निकलकर, मुल्क मुल्क से निकलकर, शहर शहर से निकलकर सामने आ रहे हैं, क्योंकि ये खालिस जिहाद का तसव्वुर दे रहे हैं, और जिहाद के नाम पर मुसलमान तड़प उठता है, क्योंकि मालूम है कि जिहाद अल्लाह जिहाद फी सबीलिल्लाह जब करता है बंदे मोमिन तो उसका इस्तकबाल जन्नत की हूरें करती है, उसका मकाम जन्नत है, जन्नत है, जन्नत है, इसमें कोई कलाम नहीं है। अगर कोई आदमी कुरान की आयतों को तोड़ मरोड़ कर पेश करने की कोशिश करता है तो तू पेश कर ले, लेकिन जिहाद का तसव्वुर तो है इस्लाम में, लेकिन उसके लिए कुछ शरायत है, लेकिन इन लोगों ने उसका ऐलान कर दिया, उसका ऐलान कर दिया, उसी वजह से हर तरफ से लोग दौड़े चले आए, दौड़े चले आ रहे। जिहाद किससे भाई, किससे जिहाद कर रहे हो, जो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की गवाही देने वाले हैं, आज उन्हीं से जिहाद है, कभी सुन्नी से जिहाद है, कभी शिया से जिहाद है, इस नाम से ये सारे खवारिज और नवासिब ये दो की जमा है। ये लोग जो आज मुकाबला आराई कर रहे हैं, कत्ले आम कर रहे हैं मुसलमानों का, ये खवारिज और नवासिब की जमा है।
ان کے کردار، ان کے معاملات کو دیکھیں اور 1400 برس کے قوارج کو پڑھیں تو خوب سمجھ میں آ جاتا ہے، تصویر کھل کے سامنے آ جاتی ہے کہ یہ کون لوگ ہیں اور کیا چاہتے ہیں، کیا کر رہے ہیں۔ لیکن آج انہوں نے ایک اندازہ دیا، ایک جہاد کا تصور دے دیا، لوگ جا رہے ہیں ملکوں سے، عراق سے۔ میں نے ایک تقریر میں تمام شہر کے اکابر ذمہ داروں کی موجودگی میں نے جملہ کہا تھا کہ سارے بے دین اکٹھا ہو رہے ہیں، سارے بے دین اکٹھا ہو رہے ہیں کہ سارے عراق سے جا رہا ہے، پاکستان سے جا رہا ہے، افغان سے جا رہا ہے، قطر سے جا رہا ہے، سعودی سے جا رہا ہے، کویت سے جا رہا ہے۔ یعنی وہ جو جذبہ ہے، ایک اسلام کے نام پر ان کو دھوکہ دیا جا رہا ہے، اسلام کے نام پر ان کو بے دین بنایا جا رہا ہے۔ لیکن کچھ لوگ اس میں یقیناً مخلص ہیں جو خالصتاً توحید کی طرف جا رہے ہیں، منہاج النبوہ، نبی والا راستہ جو ہے اس راستے کی طرف بولتے ہوئے لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ان کا ایک جذبہ، ایک طرف ان کو وہاں پہنچا رہی ہے۔ لیکن برادران عزیز، اس کے نتائج آپ کے سامنے چند دن میں آنے والے ہیں، اس کے نتائج اب ان کو پٹنا ہے۔ شروع میں امریکہ ان کو اشارہ دیا، لیکن جو ان کے ماتحدین ہزاروں کی تعداد میں نکل آئے، اب ان کو یہ سمجھا نہیں سکے، روک نہیں سکے کہ ارے ہم انہی کے بھیجے ہوئے ہیں، ہم انہی کے بھیجے ہوئے ہیں، ہم سے کیا کام کر رہے ہیں۔ نہیں، بولے کہ ہم ان کو کرنا ہے۔ وہ کرتے کرتے کیا کرے، وہ ہمارے وہ لوگ جو میرے مولا کے چاہنے والے ہیں، وہ لوگ جو حسین کے ماننے والے ہیں، ان کا قتل عام کیا۔ کیا اسلام کی تعلیمات ہے؟ یہ خدا کی قسم اسلامی تعلیمات نہیں ہو سکتی ہے کہ جو آدمی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہتا رہے، اس کا قتل عام کیا ہوا ہے آپ لوگوں کو بتلائیے گا۔ اگر آج فلسطین کی سرزمین پر کچھ ہوتا ہے تو سارے چھوٹے بڑوں کی زبانیں کھل جاتی ہے، جب عراق اور شام کی سرزمین میں ہوتا ہے تو آپ کی زبانیں کیوں نہیں کھلتی؟ حیدرآباد کے اندر ایک بھی ایسا جلسہ نہیں ہوتا ہے، ایک احتجاج نہیں ہوتا ہے، ایک اخبار میں بیان نہیں آتا ہے کہ لوگوں یہ غلط ہو رہا ہے، یہ قوارج اور نواصب اہل اسلام کا قتل کر رہے ہیں، مومنین کا قتل کر رہے ہیں، یہ کیوں نہیں کہا جاتا؟ یہ کون سی حکمت ہے، یہ کون سی مصلحت ہے دوست، جو آپ کے زبانوں کو تالا ڈالے رکھی ہے؟ آپ اتنی جرت نہیں کر سکتے، اتنی ہمت نہیں کر سکتے بات کرنے کی، بولنے کی؟ لیکن نہیں، ہمت ہی نہیں، بولے کہ ٹھیک ہے پٹ رہے ہیں، پٹنے دو۔ ارے دوستو، تم یہ سمجھ رہے ہیں کہ علی کے ماننے والوں کا قتل عام ہو رہا ہے تو تم کلیپنگ کر رہے ہیں بیٹھ کر دل ہی دل میں؟ افسوس کی بات ہے، افسوس کی بات ہے۔ آج آپ دیکھیے گا کہ آپ دیکھیں، بمبئی کی شہر سے چار گئے تھے عراق کو لڑنے کے لیے، جہاد کرنے کے لیے، ایک مر گیا، تین ابھی معلوم نہیں کس حالت میں ہے۔ لیکن آپ کے شہر کے بھی تو گئے ہیں، آپ کے شہر کے بھی تو گئے ہیں، کلکتہ سے ان کو اٹھا کر لایا گیا۔ یہ لوگ اگر آپ یقین جانے، یہ اولیاء اللہ کی سرپرستی، ان کے سایہ، اہل سنت کے سائے تلے ہی اسلام پھلتا پھولتا ہے، انسان پھلتا پھولتا ہے، مسلمان پھلتا پھولتا ہے۔ اگر یہ لوگ ہٹ جائیں، اگر اہل سنت کا جو غلبہ ہے، یہ غلبہ ختم ہو جائے، تو آپ دیکھ لیں گے کہ سارے جو بھی اہل سنت سے ہٹ کر غلبہ پائے گا، تو آپ دیکھیں گے کہ یہی حال ہوگا۔ اہل سنت کے اندر اتنی وسعت ہے کہ پھر بھی وہ لوگ کسی بھی فکر کا حامل بندے کو جینے کا حق دیتے ہیں، جینے کا حق دیتے ہیں۔ وہ وہابی بھی جی رہا ہے، سنی بھی جی، یہ دوسرے جب دیوبندی بھی جی رہا ہے، ندوی بھی جی رہا ہے، رافضی بھی جی رہا ہے، سارے جی رہے ہیں۔ اہل سنت کا دبدبا ہے، ہم سواد اعظم ہیں، اس لیے یہ سارے جی رہے ہیں۔ جس دن آپ دیکھ لیں کہ غلبہ ان کا ہوگا، تو آپ حضرات کا سانس لینا مشکل ہو جائے گا، کیونکہ انہوں نے تو دین کو سمجھا ہی نہیں، یہ تو نفس کے پجاری بنے ہیں، بس ان کے دماغ میں جو دین آ گیا وہی حق ہے۔ یہ کوتاہ ذہنی ختم کرنا پڑے گا۔ ہر چھوٹے بڑا، اپنا پرایا، ہر آدمی جو کمپیکٹ ہو کے جی رہا ہے، جو اپنے دماغوں کو بالکل چھوٹی فکر کے ساتھ جی رہا ہے، یہ ختم کرنا پڑے گا۔ آپ کو سمجھنا پڑے گا کہ اختلاف کرنے کا آپ کو حق ہے تو کریے گا، جب تک کہ ایمانیات سے وہ آدمی خارج نہیں ہو جاتا، آپ اس کو خارج نہیں کر سکتے ہیں۔ اگر ایک گروہ، بڑا گروہ ادھر بھی دیتا دلائل ہے، تو ان کے پاس بھی دلائل ہے، یہ تاویلات ہے، نس نہیں۔
اب آپ تعویل کر لیں قرآن کی 6666 کو ہر آدمی کھینچ تان کر اپنا ڈھال بنایا ہوا ہے، اپنا ہتھیار بنایا ہوا ہے، لیکن معاملہ یہ ہے کہ آپ تعویل کر لیں، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ تعویل ہی حق ہے، اس عقیدے پر آپ فائز ہیں، اس عقیدے پر آپ جمع ہوئے ہیں، لیکن دوسرا یہ سمجھتا ہے کہ یہ آیت کا یہ معنی وہ مفہوم ہے، اس لیے وہ اس پر جمع ہوا ہے۔ خدا را اس معاملے میں آپ کو تھوڑا سا گنجائش رکھنی پڑے گی، تھوڑا سا احتیاط کرنا پڑے گا، اتنا سخت نہیں جا سکتے آپ۔ ہاں جب حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اس کی گستاخی پائے ثبوت کو پہنچ جائے تو پھر آپ کو حق ہے، پھر آپ کو حق ہے، کیونکہ ملت اسلامیہ کا تمام مکاتب فکر کا اس پر اتفاق ہے، تمام مسلمانوں کا اس پر اتفاق ہے کہ گستاخ رسول کی سزا قتل ہے، گستاخ رسول کی سزا قتل ہے، قتل ہے، قتل ہے۔ یہ بولنے بھی چمک رہے، لکھ کے دے دیے، سارے سارے فتوے موجود ہیں، ہر مدرسے کا فتویٰ ہے کہ گستاخ رسول کی سزا قتل ہے، لیکن اسٹیج پہ بولنے سے ابھی تھوڑا سوچ رہے کہ بھائی بولے یا نہ بولے، بولے تو کیا ہوگا، بات کتنی دور تک جائے گی، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ میرے کہنے سے، ارے آپ کے کہنے سے کیا ہوتا ہے بھائی، کہنے کے لیے کرنا پڑتا ہے، کرتے ہوئے کہنا پڑتا ہے، شانہ با شانہ چلنا پڑتا ہے۔ نہیں، میں اگر میں اپنی خانخواہ میں بیٹھ کر کہہ دوں کہ جائیے اور کریے، کوئی نہیں کرتا، کون کرتا ہے، کون نکلتا ہے، اس کے لیے نکلنا پڑتا ہے۔ دین قربانیاں مانگتا ہے آپ سے، دین اگر دین کی فلاح و بہبودی چاہتے ہیں، دین کے پرچم کو بلند کرنا چاہتے ہیں، تو دین آپ سے کچھ قربانیاں مانگ رہا ہے۔ آپ ایئر کنڈیشن میں بیٹھ کر، ٹھنڈے پنکھوں میں بیٹھ کر دین، ہاں یہ ٹھیک ہے کہ آپ اپنی جگہ سمجھ لیں کہ یہ دین کی مکمل خدمت میں ہی کر رہا ہوں، تو الحمدللہ یہ خیال آپ کو مبارک ہو، یہ خیال آپ کا مبارک ہو۔ لیکن میں بار بار کہتا ہوں کہ الحمدللہ مختلف شہر کے اندر، ہم دنیا بھر میں، ہندوستان بھر میں، آپ کے اپنے شہر میں بھی معاملہ یہ ہے کہ ہر آدمی کچھ نہ کچھ خدمت کر رہا ہے، کچھ نہ کچھ تو اس کے خیال ہے کہ بھئی یہ خدمت آج وقت کی سب سے زیادہ شدید ضرورت اس کام کی ہے، اور وہ کام کو لے کر نکل گیا ہے، الحمدللہ وہ چلنے دے۔ یہ سارے چھوٹے بڑے معاملات کی اہم ضرورت ہے، ہر منصب، ہر کام اپنی جگہ اہمیت کا حامل ہے۔ اگر کوئی آدمی یہ کہتا ہے کہ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، سب سے بہترین عمل قرآن سیکھنا اور سکھانا ہے، حق ہے، سید عالم کا ارشاد ہے کہ قرآن کی خدمت کرے۔ کوئی اگر آدمی کہتا ہے کہ نہیں، دین کی فہم پیدا کرنا سب سے اہم ذمہ داری ہے، آج وقت کی ضرورت یہ ہے کہ دین کی فہم پیدا کی جائے، تو فقہاء اکرام کی ذمہ داری ہے، وہ منصب ہے، کام کر رہے ہیں۔ ویسے ہی لوگ یہ کہتے ہیں کہ نہیں صاحب، مسجدوں کی تعمیر اہمیت کی حامل ہے، الحمدللہ اگر سارے کے سارے ایک فکر ہو جاتے تو حال یہ ہوتا کہ شہر میں صرف مسجدیں نظر آنے لگتی، نہ کوئی کھانے کا انتظام، نہ رہنے کا انتظام، سارا کچھ صرف مسجد ہی مسجد۔ اور پھر اگر مدرسوں کا تصور ہو تو مدرسے کے بعد مدرسہ، ویسے ہی اگر تنظیموں کا تصور ہو تو ہر آدمی کی ایک تنظیم، ہر تنظیم کا ایک صدر۔ یہ ایک بیماری لاحق ہو گئی ہم کو، وہ بیماری سے بھی نکلنا ہے، اس وقت وہ عنوان نہیں ہے، یہ گفتگو صرف یہ دو حضرات کے لیے ہو رہی ہے، ورنہ گفتگو کا ارادہ نہیں تھا یہ، میں تو آیا تھا کہ اس کے بعد میں حضرت کو سن لیا، اور حضرت کے بولنے کے بعد میں میری کیا مجال کہ میں کچھ کہتا، لیکن یہ میرے بھائی تشریف لائے ہیں تو میرا دل چاہا، ایک نئی توانائی پیدا ہوئی کہ نہیں مجھے بولنا چاہیے۔ یہ لو آئے ہیں، سابق میں بھی قلی قطب شاہ اسٹیڈیم میں یہ لوگ تشریف لائے، رات کے 2 بج گئے، اس کے بعد میں پھر میں نے کہا کہ بھائی 2 بجے رات کو میں کیا خطاب کروں، بلکہ اس سے بھی زیادہ وقت ہو گیا تھا، اس لیے پھر میں نے وہاں سے نکل گیا، بڑی شرمندگی تھی، لیکن میں بولا کہ آج کچھ گفتگو کرنی چاہیے، باتیں بہت سی ہیں، بات تھوڑی سی دور نکل گئی، لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ اسلام پھلتا پھولتا رہے، اسلام پھلتا پھولتا رہے اور انسان حقیقی معنی میں انسان بن جائے، انسان کو انسان بناتا کون ہے، انسان کو انسان، یہ حیوان ناطق کو انسان کون بناتا ہے بھائی، میں آپ حضرات سے سننا چاہوں گا، کون بناتا ہے؟ ارے وہی جو اللہ والے لوگ ہوتے ہیں، اولیاء اللہ ہوتے ہیں، ان کی صحبتوں سے انسان انسان بنتا ہے، ورنہ یہ حیوان ناطق ہے،
یہ ایسی زندگی گزار رہا ہے حیوانوں جیسی زندگی گزار رہا ہے، وہ جب اللہ والوں کی صحبتوں میں بیٹھ جائیں، اگر دنیا بھر میں، دنیا بھر میں اگر امن چاہتے ہیں، دنیا بھر میں اگر امن چاہتے ہیں تو اہل تصوف کا غلبہ ہونا ضروری ہے، اہل طریقت کا غلبہ ہونا ضروری ہے، اہل طریقت کے غلبے میں ہی اسلام بھی پھلتا پھولتا رہے گا، انسانیت کو امن بھی حاصل ہوتا رہے گا، ورنہ یہ لوگ من مانی فتوے دے دیتے ہیں، من دھڑک فتوے دے کے ہیں، بولے کہ تو اس کو قتل کر دے، تو اس کو قتل کر دے، وہ مسلمان نہیں، وہ کافر، یہ مسلمان نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ جب تک کہ ہمارے علماء حق، علماء اہل سنت کا اس پر اجماع نہ ہو، بیٹھ کر مشاورت نہ ہو، اور پھر اس کے لیے ایسا نہیں ہے کہ بھائی ایک علاقے کے علماء بیٹھ گئے اور اجماع کر لیا۔ آج عجیب تصور ہو گیا ہے کہ ایک تنظیم کے اندر 6-8 علماء اکرام ہیں، وہ سب نے کر لیا، بولے اجماع ہے۔ کس کا اجماع ہے؟ بولے جمعیت السنیہ کا اجماع ہے، رائٹ وے کا اجماع ہے، سمجھے آپ، سنی سنٹر کا اجماع ہے۔ ایسے ہی کتنے ایسے ادارے ہوں گے کہ ہر ادارہ والا یہ سمجھ رہا ہے کہ کل سنیت میں ہوں، کل سنیت میں ہوں، یہ ہمارے علماء کا آپس میں اتفاق ہو جائے تو یہ اجماع ہے۔ نہیں، آپ کے ایک علاقے سے کچھ نہیں ہوتا، ایک مکتب فکر سے کچھ نہیں ہوتا، ایک ملک سے کچھ نہیں ہوتا، اجماع چاہتے ہو تو اس کے لیے وسیع القلب ہونا چاہیے۔ آج ٹیکنالوجی بڑی ترقی کر گئی ہے، دنیا بھر میں علماء اکرام ہیں بیٹھے ہوئے، ان تمام علماء سے بات کریں، اس کے لیے مہینوں نکل جائیں گے گفتگو کرتے کرتے، مہینوں گفتگو کے بعد ایک نتیجے پر پہنچو، پھر اس کے بعد اگر دنیا اعلان کرتی ہے کہ ہاں اس وقت کے موجودہ علماء نے اس پر اجماع کیا ہے، یہ جہاد کا اعلان کرتے ہیں، تو دنیا بھر کے مسلمان لبیک کہے گا۔ لیکن ہر علاقے میں ایک ہی آدمی خود ساختہ خلیفہ بن گیا، بے دھڑک خلیفہ بن گیا، ارے کہاں پلا، کہاں سے آیا، کون سی جیلوں میں رہا، میں اس وقت کھول نہیں رہا ہوں، ایسا بھی نہیں کہ مجھے کوئی خوف ڈر ہے، میں نے کھل کر صادق میں بولا ہے کہ کہاں 4 سال امریکہ کی جیل میں پلنے والے، تیری تربیت تو وہاں ہوئی ہے، وہاں سے نکلا ہے، اس سے پہلے کیا حال تھا؟ اچانک 5,000 کا مجمع جو عراق کی سرزمین کے اندر داعش کے نام سے پل رہا تھا، اچانک 50,000 ہو گیا، کیسے پڑ گیا؟ ان کے پاس کے ہتھیار دیکھو، $1,000 ان کے پاس کے ایک ایک آدمی کو دیے جاتے ہیں، اور پھر اس کی پوری فیملی کی ذمہ داری لی جاتی ہے، اور ان کے ہاتھ پر گھڑی دیکھیں کتنے ہزار کی ہے، کتنے لاکھ کی ہے، یہ سارے عیش و عشرت کا سامان مہیا کر کر لوگوں کو بے وقوف بنا رہا ہے۔ لیکن مسلمان ان کے یہ سازشوں کا، جو امریکہ کا ایجنٹ ہے اس کے ایجنٹ کی سازش میں شکار ہو رہا ہے۔ اب یہ کہہ سکتے، دیکھو صاحب اتنے دن سے یہ لوگ بول رہے تھے کہ یہ امریکہ کا ایجنٹ تھا، لیکن آج امریکہ ان پر بمباری کر رہا ہے۔ ارے معاملہ یہ ہے کہ جو انہیں، جن لوگوں کو تیار کر کے لایا، وہ ان لوگوں کو، ملک شام کے لوگوں کو قتل کیا، ملک عراق کے مسلمانوں کو قتل کیا۔ اس کے بعد میں کچھ عیسائی بھی عراق میں تھے، ان کے اوپر بھی یہ لوگ اپنا مزائل کا منہ موڑ دیے، اپنے ٹینکر کو پھرا دیا، بولے وہ لوگ جو عربی النسل ہوتے ہوئے عیسائی ہے، عربی النسل ہوتے ہوئے دوسرے مذاہب سے تعلق رکھتے، ان کے اوپر جب یہ لوگ بڑھے تو اب امریکہ سے رہا نہ گیا، وہ میدان میں اتر آیا، پہلے تو سوچا سمجھایا روکو، اور معاملہ یہ ہوتا ہے کہ بھائی کس سے آپ وفا کی امید رکھتے ہیں؟ امریکہ کبھی آپ کا وفادار ہو سکتا ہے؟ کبھی یہودی آپ کا ہمدرد ہو سکتا ہے؟ یہ تو آپ کو ایک طرف سے دولت دیتے ہیں، اشتعال دیتے ہیں، لاتے ہیں۔ وہ بات مجھے خوب یاد ہے ہلاری کلنٹن کی، کہ انہوں نے کہا تھا کہ ہم نے ایک اسلام بنایا اور پیدا کیا، وہابی اسلام پیدا کیا، یہاں کے روزناموں میں بھی چھپا تھا، منان اشرفی نے مجھے اس کی کٹنگ ملا کر دی تھی کہ یہ دیکھیے صاحب، یہ ان کا معاملات ہے، اخبار یہ بولتا ہے۔ تو انہوں نے پیدا کیا، القاعدہ کو بنایا انہوں نے، خود انہیں اس نے اعتراف کیا کہ القاعدہ کو بنانے والے ہم ہیں، القاعدہ کو بنایا گیا رشیا کے لیے کہ لاؤ اسلام کے نام پر ان سب کو اکٹھا کر کرو، میدان میں نکل جاؤ اور لڑو اور رشیا کا خاتمہ کرو۔ لیکن افغانیوں نے لڑا لڑا لڑا، سالوں لڑے رشیا سے، پھر اس کے اندر اسامہ گھسا اور اس کو القاعدہ کو پلٹا کر وہ میزائل کا رخ پلٹا دیا امریکہ کی طرف، امریکہ ان کی جانب ہوگا، یہ آپس میں لڑ پڑے۔ ویسے ہی یہ حال ہے کہ اس کو پہلے اٹھایا جاتا ہے، پھر جب دیکھ لیے کہ یہ طاقت میں آ گیا تو ان کو دبایا جائے۔ پہلے صدام کو کس نے اٹھا رہا تھا کویت پر حملہ کرنے کے لیے؟ یہی امریکہ نے، جب حملہ کیا تو پلٹ کے بولے کہ کویت پہ حملہ کیا، لہٰذا اسے دھپا مار کے ختم کر دیا جائے۔
तो आप खुदा के लिए बादशाह बुनियादी चीज़ों पर जो सतही तौर पर जो आपके सामने न्यूज़ आती है, अगर उस न्यूज़ को पढ़े भी जरी भी शुद्ध बुद्ध भी रखते हैं तो सारी बातें समझ में आ जाती है, लेकिन इतना भी समझ नहीं है। सबसे कमज़ोर हाफिज़ा किसका? अवाम का हाफिज़ा सबसे कमज़ोर है। जो आपके सामने सुर्खी बनकर आ गई, आपने पढ़ लिया, आप यकीन कर लिए, आज ये बोले तो यकीन कर लिए, कल वो बोले तो यकीन कर लिए, तो ये एक बड़ा अजीब व गरीब मुसलमानों के साथ खिलवाड़ हो रहा है, तमाशा हो रहा है। आज मुसलमान बराए नाम मुसलमान रह गया है, मुसलमान बराए नाम मुसलमान रह गया है। इस मुसलमान को समझने के लिए आदमी को चाहिए कि दीन की तरफ तवज्जो दें कि दीन इस्लाम क्या कह रहा है। खानखाहों से जुड़ेगा, अहले तरीक़त से जुड़ेगा, अल्लाह वालों से जुड़ेगा तो समझ में आएगा कि दीन इस्लाम क्या है। इस्लाम नफ्स की भक्ति का नाम नहीं है, इस्लाम नफ्स की तस्कीन का नाम नहीं है। जब होगा ये तस्किए नफ्स कब होगा, तस्किए कल्ब कब होगा, कब आदमी का दिल साफ सुथरा मुजक्का व मुसफ़ा होगा, किसके कहने से होगा? हर आदमी तरबियत करने पर आमदा है, कभी ये ख्याल भी करा कि अपनी तरबियत भी हुई या नहीं हुई? हर आदमी तबीब बना हुआ है। ए मरीज, तू मरीज है, खुदारा जरा एहसास करके मैं मरीज हूं, पहले फैसला कर लो कि तुम मरीज हो या तबीब हो, पहले फैसला आपको करना है, उसके बाद फिर आप जो कुछ करना है करना है। लेकिन मामला यह है कि जो आदमी मरीज है वो ये ख्याल कर रहा है कि मैं तबीब हूं और फिर वो कोशिश कर रहा है कि मरीजों की इसलाह करने की और समझाने की, नहीं हो सकता है बिरादरान अजीज। इसके लिए हर इंसान को अपने नफ्स का तज़किया करना है, अपने आप में तब्दीली लाना है। अगर आप चाहते हैं कि रूए ज़मीन पर तब्दीली आए तो आपकी तब्दीली रूए ज़मीन की तब्दीली होगी। फ़र्द की तब्दीली जो सबसे मुश्किल काम है वो सबसे आसान काम भी है। आपके बेटों पर आपकी कुदरत नहीं चलती, लेकिन आपके नफ्स पर आपकी कुदरत है। आप उसको अपनी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं बल्कि अल्लाह उसके रसूल के मंशे के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने का तरीक़ा दीजिएगा, आप कामयाब रहेंगे इस दुनिया में भी और उस दुनिया में भी। कितने मुझसे पहले आए और चले गए, चंद सालों में ये जितने बैठे हैं ये सारे गुम हो जाएंगे। एक नए चेहरे सामने आना है, नए चेहरे सामने आना है, इसकी तैयारी करना है। ये तस्वीर हमारे दिमागों से निकल गया, हम बहसों मुबाहसे में पड़ गए हैं। खुदारा इससे हटकर भी कुछ काम होते हैं, इससे हटकर भी कुछ काम होते हैं, उन कामों पर थोड़ा तवज्जो दें। सब साहिब सिलसिला है, औलिया एक है इनमें नहीं मेरा तेरा, औलिया एक है इनमें नहीं मेरा तेरा, मुहीउद्दीन का गुलाम हो के मुहीनुद्दीन का गुलाम। तो आप किसी भी सिलसिले से वाबस्ता है, अपने शियोख के दामन को पकड़े रहें और उसकी राह चलते रहें। कामयाबी वो कामरानी उसी में मख्फी है, कामयाबी वो कामरानी उसी में छुपी हुई है, लेकिन हम अपन असल मकसद को भूल गए। सबसे ज्यादा मोहब्बत और सबसे ज्यादा रहम का मुस्तहक आपका अपना बदन है, आपकी अपनी जान है, आपकी अपनी रूह है। आप उसकी फिक्र छोड़ दिए और सारी दुनिया की फिक्र कर रहे हैं, लेकिन मामला यह है कि जब उनके सामने पेश होंगे तो क्या हाल होगा, उनके सामने पेश होंगे तो हमारा क्या हाल होगा। कि जबकि नफसी नफसी का आलम होगा तो जवाब आपको देना है, आपके अमाल का देना है। इस पर तवज्जो आपको और मुझको करना है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला जब तक हमें जिंदा रख इस्लाम पर, मौत दे ईमान पर। वक्त नज़ा मेरे आका नबी रहमत का दीदार नसीब फरमा। बफज़ल सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जामे अनवारिया एक ऐसा अजीम इदारा है जो हजरत नूरानी पाशा साहब क़िबला रहमतुल्लाहि अलैह क़ुद्दुसुर्रूहुल अज़ीज़ के कायम करदा इदारा है। जामे अनवारिया जो बाबा नगर में कायम है, बरसा बरस से अहले सुन्नत की खिदमत के लिए है। अल्लाह की लाखों रहमतें हज़रत नूरानी पाशा क़िबला रहमतुल्लाहि अलैह पर, कि हमेशा से उनका मिजाज मैंने देखा है कि कुछ उनके मिजाज में से एक दो फीसद सिफात में अपने अंदर पाता हूँ। कि ये जो मामला है कि सुन्नियत के नाम पर, इस्लाम के नाम पर, अकीदे हक के नाम पर, उशाखान मुस्तफ़ा नामों से रिसालत के नाम पर, अगर ये सारी बातों का निचोड़ मैं बोलूँ तो नामों से रिसालत के नाम पर हज़रत नूरानी पाशा क़िबला रहमतुल्लाह अलैह ने जो काम किया है वो अल्हम्दुलिल्लाह आपके जानशीन और साहबजादे वली अहद यहाँ हज़रत अमान पाशा तशरीफ़ फरमा है।
یہ جامع انواریہ جو حضرت کا قائم کردہ ہے، جو آپ کی نگرانی میں آج چل رہا ہے، آپ کے برادر مکرم وہاں خدمت انجام دے رہے ہیں، تو آپ حضرات کو بھی چاہیے ایسے اداروں کو مضبوط کریں۔ اور جامع انواریہ کا ایک کام نہیں ہے کہ صرف مدرسہ میں بچے آ رہے ہیں، پڑھ رہے جا رہے ہیں۔ آج ٹیکنالوجی سے بھرپور فائدہ اٹھانے والی شخصیت کا نام امان نورانی صاحب ہے۔ ٹیکنالوجی سے بھرپور فائدہ اٹھاتے ہوئے علماء حق، علماء اہل سنت، علماء جامعہ، جو بڑے بڑے اکابر علماء ہمارے ہیں، ان کو خدمات لیتے ہوئے، ان کو ساتھ لیتے ہوئے، ان کے بیانات کو ریکارڈ کر کر آپ آڈیو اور ویڈیو کی شکل میں نیٹ پہ بھی ڈال رہے ہیں، فیس بک پہ بھی آ رہا ہے، واٹس ایپ کے ذریعے سے بھی لنکس بھیجی جا رہی ہے، چھوٹے چھوٹے کلپس بنا کر آپ کے سامنے ڈال رہے ہیں۔ اور خود یہاں جو سنی سینٹر کے ڈائریکٹر اور بانی ہیں، آپ کے ریکارڈنگ بھی الحمدللہ آ رہے ہیں۔ آپ حضرات کو سننا اور سمجھنا، اس سے استفادہ کرنا ہے، اور جامع انواریہ کو اپنے مالی تعاون سے بھرپور اس کا ساتھ دینا ہے۔ تعاون علی البر والتقوی، اللہ یہی حکم دیتا ہے کہ ایک دوسرے کے مددگار بن جاؤ نیکی کے کاموں میں۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ واصحابہ وازواجہ وذریاتہ واہل بیتہ سلیما تسلیما کثیرا۔ الحمدللہ رب العالمین۔